अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी कशीदगी एक ऐसे नाजुक मोड़ पर आन पहुंची है जहां आइंदा 36 से 72 घंटे इंतहाई फैसला कुन करार दिए जा रहे हैं। इसकी बुनियादी वजह अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का हालिया बयान है, जिसमें उनका यह दावा सामने आया है कि ईरान के साथ एक बेहतरीन मुआहदे के लिए मुज़ाकरात का दूसरा दौर जुमे को मुतवक्के है। अमरीकी सदर के इस बयान के साथ ये तासुर मजबूत हुआ है कि आने वाले चंद रोज़ सफारती लिहाज से गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर चुके हैं, जबकि ट्रंप ने यह भी वाज़ेह किया है कि जंग बंदी में तौसी के हवाले से अमेरिका पर कोई दबाव नहीं है और ईरान के लिए 3 से 5 रोज़ की डेडलाइन की खबरें दुरुस्त नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि बज़ाहिर अमेरिका लचक दिखा रहा है, लेकिन दर हकीकत वो मुज़ाकरात को अपने अंदाज में कंट्रोल करना चाहता है। इसी तनाजुर में व्हाइट हाउस की तर्जुमान कैरोलिन ल्यूट का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना है कि जंग बंदी की कोई मखसूस डेडलाइन नहीं दी गई, तयन कमांडर इन चीफ यानी सदर ट्रंप करेंगे। इस मुतालिक उन्होंने क्या कहा, ज़रा उसकी एक झलक भी आपके सामने रखता है। अब कैरोलिन ल्यूट के इस बयान के बाद यह तासुर मज़ीद मजबूत होता है कि ट्रंप इंतज़ामिया बैक वक्त दोहरा खेल खेल रही है। एक तरफ वो मुज़ाकरात की बात कर रही है, दूसरी जानिब वो अपनी शराइत मुसल्लत करने की कोशिश का सिलसिला भी जारी रखे हुए है। अगर गहराई से देखा जाए तो अमरीकी बयानात इस बात का वाज़ेह सबूत हैं कि अमेरिका ईरान के मुकाबले में अपनी पोजीशन को नरम करने पर मजबूर हो चुका है, क्योंकि अमेरिका ईरान के साथ मज़ीद जंग लड़ना अफोर्ड नहीं कर सकता और तवील जंग ना सिर्फ माशी तौर पर नुकसानदेह साबित हो रही है, बल्कि दाखिली सतह पर भी इसके असरात नुमायाँ हो रहे हैं। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इसके बावजूद अमेरिका दबाव बरकरार रखने के लिए ईरान की कश्तियों को कब्जे में लेने और आबनाए हुर्मस पर नाकाबंदी जैसे इकदाम करता नजर आ रहा है। और अब डोनाल्ड ट्रंप ने समाजी राब्ते की साइट पर अपना एक बयान जारी किया है जिसमें कि ईरान को यह समझने में शदीद दुश्वारी का सामना है कि उनका लीडर कौन है। वो बिल्कुल नहीं जानते। सख्त गिर जो मैदान जंग में बुरी तरह हार रहे हैं और एतदाल पसंद जो दर हकीकत बिल्कुल भी एतदाल पसंद नहीं है, इन दोनों के दरमियान अंदरूनी लड़ाई जुनून की हद तक पहुंच चुकी है। आबनाए हुर्मस पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है। अमेरिका की बहरिया की मंजूरी के बगैर कोई भी जहाज़ ना तो दाखिल हो सकता है और ना ही वहाँ से निकल सकता है। आबनाए हुर्मस उस वक्त तक मुकम्मल तौर पर बंद है जब तक ईरान कोई डील करने के काबिल नहीं हो जाता। फिर इसी तरह ट्रंप ने अपने एक और बयान में अमरीकी बहरिया को आबनाए हुर्मस में बारूद देने वाली ईरानी कश्ती को तबाह करने का सख्त हुक्म जारी किया है। अपने बयान में सदर ट्रंप ने अमरीकी बहरी जहाज़ों को किसी भी इश्ताल अंगेज़ी या ख़तरे की सूरत में बगैर किसी हिचकिचाहट की कार्रवाई करने की हिदायत जारी की हैं। इसके साथ साथ ट्रंप ने इस दौरान आबनाए हुर्मस को बारूदी सुरंगों से पाक करने के लिए जारी जो माइंड स्वीपिंग ऑपरेशन है उसकी रफ्तार को भी 3 गुना बढ़ाने के अहकाम जारी किए हैं। इसके साथ साथ अमरीकी सदर ने अपने बयान में यह दावा भी किया है कि मुखालिफ फरीक की तमाम बहरी कुव्वत पहले ही ख़त्म हो चुकी है। अब अमरीकी सदर के ये जारहाना इक़दामात और बयानात का मकसद ये है कि दुनिया को ये तासुर दिया जा सके कि वो कमज़ोर नहीं पड़े, लेकिन हकीकत यह है कि ये इक़दामात जारहाना से ज़्यादा दिफाई नौइयत के ज़्यादा मालूम होते हैं। जबकि दूसरी जानिब ईरान अमरीका के किसी भी दबाव में आने को नहीं आता, बल्कि अब ईरान ने भी इंतहाई वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ अपनाते हुए ये वाज़ेह किया है कि जब तक अमरीकी नाकाबंदी ख़त्म नहीं की जाती मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ सकते। यही वो नुक्ता है जहाँ दोनों ममालिक के दरमियान असल तातुल पैदा हो रहा है। ऐसे में अब अमरीका इस सूरत हाल में एक नया बयानिया घड़ने की कोशिश कर रहा है कि ईरान के सिविल और मिलिट्री क़यादत के दरमियान इख्तलाफात मौजूद हैं जो किसी भी मुआहदे में रुकावट बन रहे हैं। लेकिन ईरान ने इस तासुर को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है और अहम सवाल यह है कि अगर वाकई ईरान की क़यादत तकसीम का शिकार होती तो क्या वो बैनुल अक़वामी सतह पर मुज़ाकरात के लिए यकजा होकर सामने आती? अगर ऐसा होता तो ईरानी क़यादत भी इस्लामाबाद जैसे अहम सफारती मकाम पर मुज़ाकरात के लिए आमादगी ज़ाहिर न करती। यह अमल बज़ाते खुद इस बात का सबूत है कि ईरान की क़यादत में कम अज़ कम इस मामले पर मुकम्मल इत्तफ़ाक़ राय मौजूद है। लेकिन इसके बरक्स अगर अमरीका की सूरत हाल देखी जाए तो वहाँ वाज़ेह तौर पर दाखिली तकसीम नज़र आती है। ख़ास तौर पर ट्रंप के बयानात से उनकी अपनी काबीना के अफराद नाला दिखाई देते हैं, जबकि अब अमरीकी वज़ीर बहरिया को अचानक बरतरफ किए जाने की खबर भी इसी तनाजुर में देखी जा रही है। हैरानकुन बात यह है कि उनकी बरतरफी की कोई वाज़ेह वजह सामने नहीं लाई गई, यानी देखा जाए तो वो इस महीने ओहदा छोड़ने वाले दूसरे आला सतह के फ़ौजी ओहदेदार हैं। इससे कबल अमरीकी आर्मी चीफ जनरल रेली जॉर्ज को भी फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी होने पर मजबूर किया गया था। यानी ये तमाम वाक़यात इस बात की निशानदही करते हैं कि अमरीकी सिविल और मिलिट्री क़यादत के दरमियान हमाहंगी का फुकदान है और पॉलिसी सतह पर शदीद इख्तलाफात मौजूद हैं। और ये सूरत हाल इस बात की अक्कासी कर रही है कि अमरीका इस जंग के बाइस अंदरूनी तौर पर शदीद दबाव और तकसीम का शिकार हो चुका है। सबसे अहम बात यह है कि ट्रंप इस जंग में वो नताइज हासिल नहीं कर सके जो उनकी हिकमत अमली का बुनियादी हिस्सा थे। ट्रंप का असल मकसद ईरान को कमज़ोर करना था, ख़ास तौर पर वहाँ की मौजूदा हुकूमत को हटाकर रज़ा पहलवी जैसे अफराद को इक़्तिदार में लाना उनकी अवलीन तरजीह में शामिल था। लेकिन ये मनसूबा मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा और वैसे भी रज़ा पहलवी की अवामी मकबूलियत ना होने के बराबर है। और इसका वाज़ेह सबूत जर्मनी के शहर बर्लिन में पेश आने वाला वो वाक़या है जहाँ ईरानी मुजाहिरीन ने
ان پر کیچپ پھینک کر اپنے غصے کا اظہار کیا. یہ واقعہ صرف ایک احتجاج نہیں بلکہ ایک واضح پیغام ہے کہ ایرانی عوام کسی بیرونی مسلط کردہ قیادت کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. پھر اسی طرح ٹرمپ انتظامیہ کا ایک اور بڑا ہدف ایران کے جوہری اثاثوں پر مکمل کنٹرول حاصل کرنا اور ایران کو عسکری اعتبار سے کمزور کرنے کا تھا، لیکن اس میں بھی اس کو خاطر خواہ کامیابی نہیں مل سکی. اور اب اس حوالے سے امریکی میڈیا کی ایک رپورٹ نے صورتحال کو مزید واضح کیا. امریکی نجی ٹی وی چینل کی رپورٹ کے مطابق ایران کی فوجی صلاحیت اب بھی بڑی حد تک برقرار ہے، جس میں میزائل سسٹمز، بحری اسلحہ اور فضائی طاقت شامل ہے. رپورٹ کے مطابق پاسداران انقلاب کے پاس اب بھی 60% بحری اسلحہ اور تیز رفتار کشتیاں موجود ہیں، جبکہ ایرانی فضائیہ کا تقریباً 2/3 حصہ فعال ہے جو ایران کی دفاعی صلاحیت کو ظاہر کرتا ہے. امریکی میڈیا کے مطابق ایران کی حقیقی فوجی طاقت اس سے کہیں زیادہ ہے جتنی ٹرمپ انتظامیہ نے عوام کے سامنے ظاہر کی ہے. اب اس رپورٹ سے یہ بات کھل کر سامنے آتی ہے کہ ایران نہ صرف اپنی برقرار رکھنے میں کامیاب رہا ہے بلکہ اس نے جنگی دباؤ کے باوجود اپنی اسٹریٹجک پوزیشن کو بھی مستحکم رکھا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ ایران کو کمزور کرنے کے اپنے بنیادی ہدف میں ناکام رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ اربوں ڈالرز خرچ کرنے کے باوجود جب مطلوبہ نتائج حاصل نہیں ہو سکے تو ٹرمپ کو شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور اب وہ ایک ایسی بند گلی میں کھڑے نظر آتے ہیں جہاں سے نکلنے کے لیے انہیں کسی نہ کسی معاہدے کی ضرورت ہے. تاہم وہ اس تاثر کو بھی برقرار رکھنا چاہتے ہیں کہ معاہدہ امریکہ کی نہیں بلکہ ایران کی مجبوری ہے. اور یہی تضاد مذاکراتی عمل کو سبوتاژ کر رہا ہے. ایران اسی وجہ سے امریکہ پر عدم اعتماد کا کھل کر اظہار کر رہا ہے کیونکہ اسے محسوس ہو رہا ہے کہ امریکہ سنجیدہ مذاکرات کی بجائے دباؤ کی سیاست کر رہا ہے. لیکن اس تمام کشیدہ صورتحال کے باوجود ایک اہم اور مثبت پہلو بھی سامنے آ رہا ہے اور وہ پاکستان کا ثالثی کا کردار ہے. پاکستان اس وقت نہایت خاموش لیکن مؤثر سفارتی کوششوں میں مصروف ہے تاکہ مذاکراتی عمل کو مکمل طور پر ناکام ہونے سے بچایا جا سکے. اس حوالے سے ایک برطانوی جریدے کی رپورٹ خاصی اہمیت رکھتی ہے. جیسا کہ فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق پاکستان ایران کے درمیان کشیدگی کم کرنے اور مذاکرات کو بچانے کے لیے سرگرم کردار ادا کر رہا ہے اور فیلڈ مارشل عاصم منیر اس سفارتی عمل میں مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں اور دونوں ممالک کے درمیان رابطہ کاری کو برقرار رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جریدے کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات اس وقت نازک مرحلے میں ہیں جہاں باہمی اعتماد کی کمی، اقتصادی پابندیاں اور حالیہ فوجی کشیدگی اہم رکاوٹ بن رہی ہیں. رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ پاکستان ان مشکلات کے باوجود دونوں فریقین کے درمیان رابطہ کار کا رول پلے کر رہا ہے. ظاہر ہے اگر یہ کامیاب ہو جاتی ہیں یہ کوششیں تو پھر خطے میں استحکام کی جانب ایک بڑا قدم ہوگا. یہ رپورٹ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ پاکستان نہ صرف خطے میں استحکام کے لیے سنجیدہ ہے بلکہ عالمی سطح پر بھی ایک ذمہ دار سفارتی کردار ادا کر رہا ہے. امریکہ اور ایران کے درمیان اعتماد کا فقدان، اقتصادی پابندی جیسے عوامل مذاکرات کی راہ میں بڑی رکاوٹیں ہیں، لیکن پاکستان ان تمام چیلنجز کے باوجود دونوں فریقین کے درمیان ایک اہم ثالث کا کردار ادا کرنے کی کوشش بھی کر رہا ہے. ابھی ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، بات کریں گے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. اس وقت سینئر ڈیفنس اینالسٹ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سر سب سے پہلے تو یہ کہیے گا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو حالیہ ٹویٹس کی ہیں اس میں تو وہ خاصا مزاحمانہ روش اختیار کیے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس میں وہ آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی بھی بدستور جاری رکھنے کی بات کر رہے ہیں، پھر ایرانی کشتیوں کو قبضے میں لینے کی بات بھی کر رہے ہیں، بلکہ انٹینسٹی ملٹیپلائی بائی 3 کی بات بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کی ہے. تو یہ محض پوسچرنگ کے لیے ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ فرسٹریشن ہے جو مزید بڑھتی چلی جا رہی ہے اور اس وقت سے پرٹیکولرلی جب ایرانین سائیڈ نے دوسرے دور کے لیے آنے سے انکار کیا اور پھر پری کنڈیشنز پوری ہونے کی ڈیمانڈ کی؟ دیکھیں ریان، بات یہ ہے کہ مجھے حیرانی ہے کہ ایک طرف ٹرمپ جو ہے وہ مذاکرات بھی کرنا چاہتے ہیں، سیز فائر بھی انہوں نے کنڈیشنل کر دیے کہ جب تک مذاکرات ہو رہے ہیں تو ہم اٹیک بھی نہیں کریں گے. پھر آپ پرووکیشن بھی کر رہے ہیں، پرووکیٹو اسٹیٹمنٹس بھی دے رہے ہیں. آپ جو ان کا ہے نیول بلاکٹ بھی کیا ہوا ہے، آپ نے ان کے جہاز بھی پکڑے، وہ شپس ویسل بھی پکڑے ہوئے ہیں. اب آپ نے آج ایک نیا آرڈر پاس کر دیا ہے کہ جو مائن شیپنگ کر رہے ہیں کہیں بھی ان کی جو کشتی ہیں وہ اگر کوئی انٹرفیئر کرتی ہے تو بلا تعطل ان کو تباہ کر دیں، نقصان پہنچا دیں، کمپرومائز نہیں کریں، ان سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. واٹ یو وانٹ ٹو اچیو؟ ایک طرف آپ امریکن عوام بھی لڑائی کے فیور میں نہیں ہے، سینٹ بھی نہیں ہے، کانگریس بھی نہیں ہے، نیٹو بھی آپ کے ساتھ نہیں ہے، یورپی یونین آپ کے ساتھ نہیں ہے، خلیجی ممالک آپ سے ناراض بیٹھے ہوئے ہیں. تو واٹ یو وانٹ ٹو گو لون، اور اس کا چائنا اور رشیا بھی آپ کو سپورٹ میں نہیں کر رہے. تو آپ کی مجھے تو سمجھ نہیں آتی ہے کہ ایک طرف کہہ رہے ہیں مذاکرات فرائیڈے کو لائکلی ہیں، دوسری طرف آپ اس طرح کی پرووکیٹو اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، پوسٹرنگ کر رہے ہیں، مسل فلیکسنگ کر رہے ہیں، پریشر ٹیکٹک استعمال کر رہے ہیں. لیکن بائی نو آئی تھنک پریزیڈنٹ ٹرمپ شوڈ نو کہ ایرانی جو قوم ہے نا وہ
प्रेशर में नहीं आती है। दे आर उनकी हिस्ट्री है पर्शिया की कि दे आर फाइटर्स। 10 साल वो इराक से लड़े, आप अच्छा अंदाजा लगा लें, और कितने उनके लोग शहीद हुए हैं, लेकिन नहीं वो उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ किया अपनी सॉवरेनिटी के ऊपर, अपनी ईगो के ऊपर। दे आर वेरी सेंसिटिव अबाउट इट। और सेकंड, आपको भी इतने आपने वो शिकस्त डिफीट भी नहीं किया ईरान को। ईरान उसी तरह उनके रिजीम भी है, उनके मिसाइल कैपेबिलिटी भी मौजूद है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को भी आप खुलवा नहीं सके, वो भी ब्लॉकेड हुआ है। तो देन दे द बेस्ट वे इज टू सिट डाउन अक्रॉस अ टेबल एंड टॉक। आपने एक पॉइंट दिए हुए उसको डिस्कस करें, और उसके बाद आप एक अपनी कैट पॉइंट लेके चलें। आपने अपने ये फील कर लें, आप ये कह सकते हैं कि आपने उसमें एडवांटेज लिया है, तो वो आप मुज़ाकरात में अच्छे माहौल जब होता है तो फिर गिव एंड टेक हो जाती है। लेकिन टेंस माहौल में नोबडी वांट टू गिव एनी कंसेशन, ये सोचने की बात है। तो आई विश के इस स्टेज के ऊपर आप जितनी मेहनत फील्ड मार्शल से आसिम मुनीर कर रहे हैं, कर चुके हैं, आई थिंक इट शुड ब्रिंग फ्रूटफुल रिजल्ट्स, दैट्स मोर इम्पोर्टेंट। बिल्कुल सही। लेकिन यूएस स्ट्रैटेजी इस वक्त ये लगती है सर कि जैसे टू पुट ऑन मोर प्रेशर जस्ट टू अचीव मोर, ज्यादा कैपिटलाइज करने के लिए ज्यादा प्रेशर डालने की बात प्रेसिडेंट ट्रंप करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन क्या ये स्ट्रैटेजी कामयाब हो पाएगी? क्योंकि दूसरी साइड इरानियन साइड है। इससे पहले हमने देखा कि वो इराक हो, फिर लीबिया हो, इवन अफगानिस्तान, मतलब इस तरह की जगहों के ऊपर तो अमेरिका इस स्ट्रैटेजी में कामयाब हुआ। लेकिन क्या ईरान के अंदर इस स्ट्रैटेजी के साथ अमेरिका को कोई कामयाबी मिल पाएगी? मेरे ख्याल में तो ईरान विल नॉट। ईरान ने बड़ी क्लियर कंडीशन लगाई हुई हैं, और वो कंडीशन ये उन्होंने लगाई हुई है कि पहले नेवल ब्लॉकेट ख़त्म करें, और जो जहाज़ पर जो ये वेसल पकड़े उनको छोड़ दें, देन विल गो फॉर दिस डायलॉग। और जाहिर है कि उसके बाद अगर आप करेंगे तो ईरान भी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ भी खोल देगा, और वो जो वेसल पकड़े हैं वो भी छोड़ देगा। लेकिन आप ये देखेंगे इतने दिन से वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद है और नेवल ब्लॉकेट पर ईरान का, तो कितना बड़ा दुनिया का नुकसान हो रहा है। आप दुनिया में आप सोच नहीं सकते कि प्रेसिडेंट ट्रंप शुड रियलाइज कि कितना इकोनॉमिक लॉस हो रहा है, कितना एनर्जी लॉस हो रहा है, और ये खलीजी ममालिक को कितना नुकसान हो रहा है। उनकी जो ऑयल गैस आता है वो उन्होंने बंद किया हुआ, वो उन ममालिक को नहीं जा रहा जिनको शदीद ज़रूरत है। वहाँ पर लंबी लाइनें लगी हैं, अगर आप देखें तो उनके वहाँ पर आप देखें तो वहाँ पर पेट्रोल पंप पर, गैस स्टेशन पर लंबी लंबी लाइनें लगी हैं। प्राइस कितनी हाई चली गई। इवन अमेरिका के अंदर जो है वो 1 लीटर पेट्रोल कितने डॉलर्स का हो गया, वो देखने की बात है। वहाँ पर रैलीज के खिलाफ उनके खिलाफ निकल रही हैं। आपका मिड टर्म इलेक्शन आ रहे हैं नवंबर में, उसके लिए भी जो आपको थिंक ओवर इट। तो सारी चीज़ों की ये जो अगर आपने ये कहना है कि जी हमने ये प्रेशर टैक्स कर रहे हैं और हमने उनकी बोट्स भी डबो देंगे, हम उनके वेसल भी नहीं छोड़ेंगे, नेवल ब्लॉकर भी नहीं करेंगे, तो इससे माहौल ख़राब होगा। आप मुझे बताइए कि उनका जब दुनिया के उन्होंने खोल दिया था और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से सब के जहाज से शिप गुजर रहे थे, तो वाई यू शुड डिनाई ईरान के वो अपने ऑयल टैंकर जो वहाँ से ना निकाल सकें। इससे बड़ा एक नुकसान हुआ। तो इसके वजह से आप देखें, और अगर और एक महीना अगर लड़ाई खुदा न खासा हो जाती है, जस्ट इमेजिन के अगर 1 महीना रहती है तो कितना बड़ा क्रॉसल लॉस होगा डेवलपिंग और डेवलप दुनिया को दोनों। इसके चांसेस आपको नजर आ रहे हैं कि दोबारा से लड़ाई शुरू हो जाए? देखिए, आई रेट 10% चांसेस, बिकॉज जो सारे ऑड्स आर अगेंस्ट वॉर। ईरान को तो देखिए, अगर आप उसको अटैक करेंगे तो दे विल हैव टू रिटेलिएट, दे हैव टू रिएक्ट। बट मेरा नहीं ख्याल कि प्रेसिडेंट ट्रम्प लड़ाई चाहते हैं। अगर लड़ाई नहीं चाहते हैं तो इसको अर्ली सेटल कर लें। आपने जो कुछ करना था कर लिया, आपने दुनिया को बता भी दिया कि ठीक है हमने नेवल ब्लॉकर भी लगा दिया, हमने एयरफोर्स तबाह कर दी, नेवी वीक कर दी, बट स्टिल ईरान में गवर्नमेंट फंक्शन कर रही है। ईरान की कैपेबिलिटी मिसाइल्स की और ड्रोन्स की है भी कैपेबिलिटी। और इसलिए मैं बात करूं कि आपको अभी कहीं ना कहीं फाइंड अ बेस्ट वे आउट। और कब तक फील्ड मार्शल इतनी ज़्यादा डिप्लोमेसी कर रहे हैं, मिलिट्री डिप्लोमेसी के दिन रात वो लगे हुए। प्रॉब्लम ये है कि वहाँ पर जब यहाँ रात होती है तो वहाँ दिन चढ़ा होता है। तो इन दैट कॉन्टेक्स्ट आप देख लें कि उनकी कितनी नाइट बर्निंग हो रही है, नाइट कैलोरीज बर्न कर रहे हैं जस्ट मुल्क के लिए, मुल्क की खातिर ही डूइंग एवरीथिंग। और पाकिस्तान का नाम ऊँचा करने के लिए, पाकिस्तान की हिस्ट्री में नाम क्रिएट करने के लिए कि 47 ईयर से जो मुल्कों में आपस में तसादम था, मिसट्रस्ट था,
وہ آپ نے ان کو ایک کمرے میں لا کے ایک ٹیبل سامنے بٹھا دیا اور وہ کافی حد تک اچھے ماحول میں ڈسکشن ہوئی. اس کے بعد پھر یہ کہا گیا کہ ٹھیک ہے جی دوبارہ بھی ہم بات کریں گے. تو اس کے لیے دیکھیں اب آپ نے جب ایران نے جب اسٹریٹ آف ہرموز کو کھول دیا تھا تو آپ کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ آپ اس وقت جا کے نیول بلاکیڈ لگا دیں اور اس سے ایران کے لیے پرابلم کریٹ کریں. ٹھیک ہے برگیہ صاحب، اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں کوئی مذاکرات کے امکانات موجود ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ ایسا منظرنامہ کریٹ ہو سکتا ہے؟ بالکل، میں تو آئی ایم ویری آپٹیمسٹک اور میں یہی دعا بھی کرتا ہوں اور مجھے بہت امید بھی ہے کہ امیڈیٹلی یہ دیکھیں یہ جو 2-3-4 دن گزرے ہیں نا ریحان، اس میں ٹائم ویسٹ نہیں ہوگا. اس میں جو پوائنٹس دونوں کی طرف تھے ان میں جہاں اریٹنٹس تھے، جہاں کنورجنگ آف پوائنٹس نہیں تھا، ریویوز، وہ سارے شاید ریزالو ہو رہے ہوں گے. And now when they go and sit across the table, things should have already been finalized. This is what is my personal perception. اور امیڈیٹلی اس کے بعد وہ ڈرافٹ ہونے کا اور یہ اپروو ہو جائے گا اور کہیں ملے گا. اس سے ہی 3-4 دن میں یہ پوری ڈپلومیسی چل رہی ہے ہمارے فیلڈ مارشل کی، ایران سے بھی، امریکن پریزیڈنٹ ٹرمپ سے بھی، ان کے وائس پریزیڈنٹ سے بھی. لیکن میرے صاحب امریکن میڈیا اور امریکن گورنمنٹ جو ایک پرسیپشن کریٹ کر رہی ہے کہ ایران کے اندر ہارڈ لائنر گروپ علیحدہ ہے جو مزاحمانہ روش اختیار کرنا چاہتا ہے، اور پھر ایک صلح جو اور مفاہمانہ رویے والی قیادت جو ہے وہ چاہتی ہے کہ مذاکرات کی میز پہ بیٹھا جائے، لیکن جو ہارڈ لائنرز ہیں پرٹیکولرلی ریفر کرتے ہیں IRGC کو کہ وہ بیٹھنے نہیں دے رہے ہیں. تو کیا یہ جو پرسیپشن کریٹ کیا جا رہا ہے یہ پرسیپشن درست ہے؟ یہ میرے خیال میں تو وہ جو ففتھ جنریشن وار میں ہوتا ہے نا، ٹو کریٹ اے ویج ڈفرینس آف اوپینین ڈفرینٹ گروپس میں، وہ کوشش کی جا رہی ہے. بٹ آئی ڈونٹ تھنک دیٹ دے ہیو شون اینی سارٹ آف اینی انڈیکیشن ان دیٹ. اور وہاں کا بڑا سسٹم آپ دیکھ لیں گے کتنے 50 ان کے سینئر کمانڈر انکلوڈنگ علی خامنائی جو ان کے سپرچوئل شہید ہوئے، لیکن بڑا اسموتھ طریقے سے فنکشن کا دیکھ لیں ابھی تک چل رہا ہے. لال جب شہید ہوئے اس کے بعد بھی پاکستان میں سسٹم ٹھیک چل رہا ہے. کہیں آپ نے رکاوٹ دیکھی کہ میزائل نہیں فائر ہو رہے یا ان کے ڈرون فائر نہیں ہو رہے ہیں یا گورنمنٹ کنفیوژن میں ہے، بہت اسٹیبل باڈی لینگویج دیکھیں، دے ویری فل آف اسٹرینتھ کے ساتھ ہیں. یہاں بھی آئے ہیں، آپ ان کو اس وقت بھی دیکھ لیں. بات یہ ہے کہ یہ قوم بڑی ریزلنٹ ہے، وہ اس طرح نہیں ہو سکتی. آپ کو بیٹھ کے کراس ٹیبل، اور مجھے یقین ہے کہ یہ 4-5 دن یہ ویسٹ نہیں ہوئے. اس میں پراپر ڈپلومیسی چلی ہوگی اور اس میں جو بھی 10 پوائنٹ تھے 15 پوائنٹ تھے ان کو کہیں نہ کہیں یورینیم انرچمنٹ کا پوائنٹ تھا، میزائل کیپیبلٹی کا پوائنٹ تھا، اسٹریٹ آف ہرموز کھولنے کا پوائنٹ تھا، یہ پھر ان کی گارنٹی کا پوائنٹ تھا، اکنامک سینکشن اٹھانے کا پوائنٹ تھا. سارے سارٹنگ آؤٹ ہو جانے چاہیے. آئی وڈ سے کہ دس شوڈ ہیو بین ڈن بائی ناؤ. اور آپ جب بیٹھیں گے تو اٹ شوڈ بی اونلی فارمیلٹی. فریم ورک بنا ہوگا، ڈرافٹ بنے گا، اس کے بعد اکتوبر. دس واٹ از مائی پرسنل فیلنگ آنیسٹلی. ٹھیک، بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ ظاہر ہے اگر یہ جنگ ہوتی ہے چلتی ہے تو پھر اس سے اکنامک فائنینشیل لاس بہت زیادہ ہوگا، اور آلریڈی اکانومی از انڈر پریشر. ملک کی معیشت کے حوالے سے خاص طور پہ کیا سٹیٹس کیا فگر ہیں، تکلیف دہ تو ہیں، لیکن گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں، ذرا اس پہ بات کریں گے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ملک کی معیشت ایک بار پھر سے اہم موڑ پر کھڑی ہے، جہاں عالمی مالیاتی فنڈ یعنی IMF کے ساتھ جاری بیل آؤٹ پروگرام نہ صرف مالی نظم و ضبط بلکہ پالیسی سازی کے پورے نظام کو متاثر کر رہا ہے. جیسا کہ حالیہ پیش رفت میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ IMF نے پاکستان پر اپنی مزید 11 نئی شرائط عائد کر دی ہیں، جس کے بعد گزشتہ 2 برسوں میں مجموعی شرائط کی تعداد بڑھ کر 75 ہو گئی ہے. یہ اضافہ محض عددی نہیں بلکہ پالیسی کے دائرہ کار میں گہرائی اور شدت کی عکاسی کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی اقتصادی خود مختاری ایک حد تک بین الاقوامی مالیاتی نظم کے تابع ہو چکی ہے، جہاں ہر بڑے مالی فیصلے کو عالمی ادارے کے اعتماد اور منظوری سے مشروط کیا جا رہا ہے. اب اگر ان 11 نئی شرائط کو ایک ایک کر کے دیکھا جائے تو تصویر مزید واضح ہوتی ہے. پہلی اہم شرط یہ ہے کہ مالی سال 2026-27 کا بجٹ IMF پروگرام کے اہداف کے مطابق تیار اور قومی اسمبلی سے منظور کرایا جائے گا. یعنی بجٹ سازی میں داخلی ترجیحات کی بجائے بیرونی شرائط کو بنیادی حیثیت حاصل ہوگی. دوسری شرط کے تحت حکومت نے مالیاتی خسارہ کم رکھنے کا وعدہ کیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اخراجات میں کمی یا محصولات میں اضافہ
नागुज़ीर होगा। तीसरी शर्त यह है कि माशी तरक्की का हदफ गैर हकीकी तौर पर बुलंद नहीं रखा जाएगा ताकि मईशत को मसनूई नमू की बजाय हत्ताम की तरफ लाया जा सके। इसी तरह चौथी शर्त इकनॉमिक जोन्स और स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन से मुताल्लिक है, जहाँ 2027 तक कवानीन में तरमीम करना होगी। इसके तहत मौजूदा टैक्स बरात को मरहलावार ख़त्म किया जाएगा और उन्हें लागत की बुनियाद पर महदूद किया जाएगा, जबकि 2035 तक इन बरात के मुकम्मल खात्मे का हदफ मुकर्रर किया गया है। फिर पाँचवीं शर्त एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स पर लागू होती है, जहाँ इन जोन्स को मकामी मार्केट में मसनूआत फ़रोख्त करने से रोका जाएगा ताकि टैक्स चोरी को काबू किया जा सके। छठी शर्त तवानाई के शोबे से मुताल्लिक है, जो आवाम के लिए सबसे हसास पहलू है। इसके तहत बिजली और गैस की कीमतों में बाकायदगी से इजाफा किया जाएगा और सेमाही और माहाना एडजस्टमेंट लाजमी होगी। सातवीं शर्त कारोबारी माहौल की बेहतरी के लिए पाकिस्तान रेगुलेटरी रजिस्ट्री के क़याम से मुताल्लिक है, जो जून 2027 तक मुकम्मल की जाएगी, जबकि आठवीं शर्त के तहत फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यानी FBR के ऑडिट निज़ाम को मज़ीद मौसर और मरकज़ी बनाया जाएगा ताकि टैक्स नेट को वसी किया जा सके। इसी तरह नवीं शर्त पब्लिक प्रोक्योरमेंट के कवानीन में इस्लाहात की है, जिसके तहत बग़ैर मुकाबले के ठेके देने की सहूलत ख़त्म की जाएगी ताकि शफाफियत को यकीनी बनाया जा सके। 10वीं शर्त समाजी तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक है, जिसमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत इमदादी रकम को 14,500 रुपये से बढ़ाकर 19,500 रुपये करने पर इत्तफ़ाक़ किया गया है, जिसका इतलाक़ जनवरी 2027 से होगा। और आखिरी और 11वीं शर्त मजमूई तौर पर गवर्नेंस और मालियाती नज़्मो ज़ब्त को बेहतर बनाने से मुताल्लिक है, जिसके ज़रिए रियासती इदारों की कारकर्दगी को आलमी मयार के मुताबिक ढालने की कोशिश की जाएगी। इन शराइत से मुताल्लिक बात करेंगे। इस वक्त आदी अमूर हारून शरीफ साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम हारून शरीफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सर, ज़ाहिर है IMF तो चाहेगा कि फिस्कल डिसिप्लिन आए और ज़ाहिर है हमने IMF से लिए हुए पैसे कर्ज वापस भी करना है, एक्सटर्नल डेट बर्डन भी है, लेकिन जो इस वक्त हालात हैं, जो ग्लोबल क्राइसिस है, उसमें हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट हो, ट्रेड डेफिसिट हो, फिर ज़ाहिर इन्फ्लेशनरी प्रेशर हमारे ऊपर बहुत सारा आ जाएगा, फिर जो ग्रोथ के टारगेट्स हैं नेचुरली अचीव होना तो बहुत मुश्किल नज़र आता है। ऐसे में इन शराइत की कंप्लाइंस, इन पर्टिकुलर मैं पहली 2-3 शर्तों की अगर बात करूँ तो वो तो बहुत मुश्किल और बहुत ही अपहिल टास्क नज़र नहीं आता है। जी, ये जो शराइत हैं इनको हम प्रायर एक्शंस कहते हैं कि IMF का जो एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी का प्रोग्राम है, उसके अंदर उसका स्ट्रक्चर इस तरह होता है कि हर किस्त के बाद अगली किस्त के लिए ट्रिगर्स या प्रायर एक्शन सेट किए जाते हैं। जो डायलॉग या रिसर्च की जा रही होती है, आपको याद हो कि एक करप्शन और गवर्नेंस की स्टडी की गई, एक इकोनॉमिक जोन्स पर की गई, तो ये सारे आहिस्ता आहिस्ता वो फिर अगली ट्रांच के लिए आपके वो प्रायर एक्शंस या शराइत बन जाते हैं। अब इन शराइत को एंटिसिपेट करने के लिए हमारे इकोनॉमिक मैनेजर्स को भरपूर तैयारी करनी पड़ती है, जहाँ पर ब्यूरोक्रेसी को इतनी गालिबन अभी इसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है। जहाँ तक आपका ये कहने का ताल्लुक है कि बजट अप्रूव किया जाएगा, वो तो डे 1 से, क्योंकि फिस्कल खसारा को एक लिमिट पे रखना IMF का प्राइमरी टारगेट है। इदारा जाती इस्लाहात दूसरा टारगेट है, करंट अकाउंट में रिजर्व्स की स्टेबिलिटी तीसरा एक ओवरऑल पिलर है, तो वो बात करते हैं। लेकिन हमें ये समझना है कि हमारी बारगेनिंग पावर विज़ावी IMF इस वक्त क्यों कमज़ोर है, हम क्यों नहीं उनको बावर करा पा रहे कि एक्स्ट्रॉर्डनरी सूरत हाल है, तो आप अभी इन ट्रिगर्स में फ्लेक्सिबिलिटी रखें। यहाँ पर हमें बहुत भरपूर तैयारी करनी पड़ती है, नंबर्स से डिफरेंट सिनेरियोज से कैसे टारगेट्स पूरे करेंगे। तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि उस तैयारी को अगले अब ट्रांच के लिए हमें बड़ी तैयारी करनी पड़ेगी। अदरवाइज़ पाकिस्तान के लिए ये कड़ी शराइत में जो मिडिल क्लास है या कोई एक्सपोर्ट की ग्रोथ है, उसको आगे ले जाने में खासी मुश्किलात आएंगी, क्योंकि इकॉनमी की डिमांड कंप्रेस की जा रही है। अब जो रेवेन्यू टारगेट्स हैं ऑटोमेटिकली, मतलब वो पहले ही, अब जैसे आपने फरमाया कि जो हमारी पहली परफॉर्मेंस है उसको देखते हुए कंपैरेटिव एनालिसिस और फिर अगली ट्रांच के लिए शराइत मज़ीद कड़ी सख्त हो जाती हैं, तो फिर वो जो टारगेट्स का ऑलरेडी शॉर्टफॉल है रेवेन्यू टारगेट्स को लेके भी, तो टैक्स रेवेन्यू की बात कर रहा हूँ इन पर्टिकुलर, वो कैसे पूरा होगा? फिर वो आम आदमी के ऊपर मज़ीद बोझ पड़ेगा। और फिर जाहिर है ग्रोथ के टारगेट्स उन्होंने कहा है कि गैर हकीकी ना रखें, रियलिस्टिक होने चाहिए, तो वो ग्रोथ के जो भी टारगेट्स हैं वो कैसे अचीव कर पाएंगे एग्जिस्टिंग सर्कमस्टांसेस के अंदर? जी, 2026 बहुत मुश्किल टाइम है पाकिस्तान के लिए, और हमारे इकोनॉमिक मैनेजर्स और पॉलिटिकल लीडरशिप को
عوام کو کانفیڈنس میں لینے کی ضرورت ہے، نہ کہ آپ جو پاپولسٹ ٹارگٹس ہیں ان کو فلیش کریں اور چھوٹے چھوٹے نمبرز کے اوپر بڑے بڑے بیانات دیں۔ دیکھیے یہ بہت مشکل وقت ہے، خطے میں ایک جنگ چل رہی ہے، انٹرنلی ہماری جو انسٹیٹیوشنل حالات اور سیاسی حالات فریگمنٹڈ ہیں، ہماری گروتھ جو ہے وہ ابھی بھی جو پروجیکٹڈ تھی 3.5% تھی، لیکن انفلیشن اور باقی چیزیں یقیناً اس وقت آئل پرائسز سے لنکڈ ہیں، بڑھتی دکھائی دے رہی ہیں۔ تو اس وقت ریئلسٹک ٹارگٹ دے کے، لیکن بڑی بات یہ ہے کہ آیا حکومت کچھ بڑے فیصلے کر کے متوسط طبقے کو بزنس کنٹینیوٹی ان کی رکھ پائے گی یا نہیں؟ غریب کے لیے تو BISP کو IMF نے بھی کیا بڑھا دیں، لیکن ہمارے پاس مڈل کلاس کے لیے پالیسی یا ادارہ جاتی اس وقت جو ہے انٹرمیڈیشن کے طریقے نہیں ہیں۔ مجھے سب سے زیادہ فکر اس کلاس کی ہے جو کانٹریکٹ امپلائیز ہیں، فکسڈ انکم والے ہیں، موٹر سائیکل چلانے والے ہیں۔ ان کے اوپر اگر انڈسٹری نہیں گرو کرتی تو جابز کا بھی خطرہ ہے، ان کے اوپر کنزمپشن پاور کا بھی خطرہ ہے، وہ ٹریڈ آفس کر رہے ہیں ہیلتھ اور ایجوکیشن کی۔ وہاں پہ اس وقت ہمیں بہت ایک اچھی ٹیم چاہیے ڈیولپمنٹ اکانومسٹ کی جو اس طرف لے کر جائے۔ ہم تو ابھی بھی پاپولسٹ سلوگنز بیچ رہے ہیں کہ ہم 1 ٹریلین کی اکانومی بننا چاہتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ لیٹس بی ریئلسٹک، ٹیک پیپل ان کانفیڈنس اینڈ آنیسٹ، اور سیکریفائس کرے ایلیٹ تاکہ لوگوں کو نظر آئے۔ سر سیاسی حکومتوں کی مجبوریاں ہوتی ہیں نا کہ ان کو پولیٹیکل کیپٹل لوز ہونے کا ڈر ہوتا ہے، تو اسی لیے پھر وہ پاپولسٹ قسم کے ڈیسیژنز لیے جاتے ہیں جن کو آپ اوائڈ کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ جی پولیٹیکل کیپٹل، کیونکہ آپ نے پالیٹکس کا سٹرکچر ایسا ڈال دیا ہے کہ ہم پیسے ڈول آؤٹ کرنے سے ہمیں کنسٹیچوئنسیز کی سپورٹ ملتی ہے، سبسڈی دینے سے سپورٹ ملتی ہے، کسی ایک سیکٹر کو سرکار کی پیٹنیج یا پروٹیکشن دینے سے سیاسی سپورٹ۔ ہمیں گریجولی اس سٹرکچر کو توڑ کے پرفارمنس کی بیس پہ عوام کے پاس جانا ہے، اور کسی نے تو اس میں سٹیپ لینا ہے۔ اگر آپ اپنی کنسٹیچوئنسی کو پروٹیکٹ کرتے رہیں گے، ان سے ٹیکس بھی نہیں کلیکٹ کریں گے، ان کو سبسڈی بھی دیتے رہیں گے، یہی تو فنڈ کہہ رہا ہے کہ جی آپ اننیسیسری فسکل ایڈوانٹیج نہ دیجیے ایک سیکٹر کو، سب کو لیول پلینگ دیں، لیٹ کمپٹیشن کم ان، مارکیٹ سے تھوڑا کھولیں، باہر کے لوگوں سے کمپیٹ کریں، لیکن اس کے لیے ایک مائنڈ سیٹ کی تبدیلی چاہیے کہ ہم نے پرفارمنس کی بیس پہ لوگوں کے پاس جانا ہے، یا پاور بروکرز کے ساتھ بھی بات کرنی ہے، نہ کہ اس کو توڑ لیا، اس کو پے کر دیا، MNA کی اسکیم لانچ کر دی، سڑک بنا دی۔ یہ چیزیں فیڈرل گورنمنٹ جس کا کام پالیسی بنانا ہے، اسی کی وجہ سے پالیسی میں کنسسٹنسی نہیں ہے اور جوڑ توڑ زیادہ ہے۔ بہت شکریہ ہارون شریف صاحب، ماہر اقتصادی امور ہارون شریف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ لیٹس ٹیک اے بریک ہیئر، اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ حکومت پاکستان کی جانب سے درآمدی گاڑیوں پر عائد ایڈیشنل کسٹمز ڈیوٹی اور ریگولیٹری ڈیوٹی کو مرحلہ وار ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ بظاہر یہ فیصلہ ایک بڑی پالیسی تبدیلی ہے جو نہ صرف آٹو سیکٹر بلکہ مجموعی معیشت پر بھی گہرے اثرات مرتب کر سکتی ہے۔ یہ اقدام ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب ملک مہنگائی، کمزور روپے اور صنعتی سست روی جیسے چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے۔ اسی تناظر میں نئی آٹو سیکٹر پالیسی کو صرف ایک شعبے کی اصلاح نہیں بلکہ وسیع معاشی حکمت عملی کے طور پر دیکھنا زیادہ مناسب ہوگا۔ اس پالیسی کا سب سے نمایاں پہلو درآمدی گاڑیوں پر عائد اضافی ڈیوٹیز کا بتدریج خاتمہ ہے، جیسا کہ مالی سال 2027 سے اضافی ڈیوٹی میں ہر سال 10% کمی اور آئندہ 4 برسوں میں اس کا مکمل خاتمہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ حکومت مارکیٹ کو بتدریج اوپن کرنا چاہتی ہے۔ اس حکمت عملی کا مقصد مقامی انڈسٹری کو وقت دینا ہے تاکہ وہ خود کو عالمی معیار کے مطابق ڈھال سکے۔ اگر یہ عمل کامیابی سے مکمل ہوتا ہے تو پاکستان کی آٹو مارکیٹ میں حقیقی مسابقت پیدا ہو سکتی ہے جو ماضی میں محدود رہی ہے۔ اب درآمدی گاڑیوں کے حوالے سے ایک اور اہم پیش رفت پرانی گاڑیوں کی درآمد کے قوانین میں نرمی بھی ہے۔ اسی تناظر میں 7 سال تک پرانی گاڑیوں کی اجازت دینا بلا شبہ متوسط طبقے کے لیے ایک بڑی سہولت بن سکتا ہے۔ عام آدمی کی پہنچ سے باہر
بہت سی گاڑیاں ہو چکی، تاہم اس کے ساتھ ساتھ سخت ماحولیاتی اور سیفٹی سرٹیفکیٹس کی شرط لگانا ایک متوازن، ایک بیلنسڈ سٹیپ معلوم ہوتا ہے تاکہ سڑکوں پر ناقص اور خطرناک گاڑیوں کی بھرمار نہ ہو سکے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت صرف درآمدات بڑھانے کی بجائے معیار پر بھی کوئی سمجھوتا نہیں کرنا چاہتی۔ اب دوسری جانب دیکھا جائے تو یہ پالیسی مقامی آٹو انڈسٹری کے لیے ایک بڑا چیلنج بھی ہے اور موقع بھی ہے۔ ماضی میں پاکستان کی آٹو مارکیٹ چند بڑی کمپنیز کے زیر اثر رہی ہے، جہاں مقابلہ کم ہونے کی وجہ سے قیمتیں زیادہ اور معیار نسبتاً کم رہا ہے۔ اب اگر درآمدی گاڑیوں پر ڈیوٹی کم ہوتی ہے تو مقامی کمپنیز کو مجبوراً اپنی مصنوعات کے معیار، سیفٹی فیچرز اور قیمتوں پر نظر ثانی کرنا پڑے گی۔ حکومت کی جانب سے عالمی سیفٹی معیار کو قانون کے ذریعے نافذ کرنے کی تجویز اسی سمت میں ایک اہم قدم ہے جو صارفین کے مفاد میں ہے، لیکن اس پالیسی کی کچھ ممکنہ منفی پہلو بھی ہیں جنہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، جیسا کہ درآمدی گاڑیوں میں اضافے سے ملک کا امپورٹ بل بڑھ سکتا ہے جو پہلے ہی پاکستان کی معیشت کے لیے ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اگر درآمدات میں توازن نہ رکھا گیا تو زر مبادلہ کے ذخائر پر بھی دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ اسی لیے اس پالیسی کی کامیابی کا انحصار اس بات پر ہوگا کہ حکومت کس حد تک درآمدات اور مقامی پیداوار کے درمیان توازن برقرار رکھتی ہے۔ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ کے ساتھ مشاورت بھی اسی پالیسی کا ایک اہم پہلو ہے۔ IMF عموماً مارکیٹ اوپن کرنے اور سبسڈی پروٹیکشن کم کرنے کی حمایت کرتا ہے، اس لیے یہ پالیسی عالمی مالیاتی اداروں کے تقاضوں سے ہم آہنگ دکھائی دیتی ہے۔ تاہم حکومت کے لیے اصل امتحان یہ ہوگا کہ وہ ان اصلاحات کو عوامی مفاد کے ساتھ کیسے ہم آہنگ کرتی ہے، کیونکہ اکثر ایسی پالیسیز کا بوجھ بالآخر صارفین پر منتقل ہو جاتا ہے۔ بہرحال دیکھا جائے تو نئی آٹو سیکٹر پالیسی ایک بڑی مسابقتی تبدیلی کی علامت ہے جس کا مقصد مسابقت بڑھانا، قیمتوں کو مستحکم کرنا اور معیار کو بہتر بنانا ہے۔ اگر اس پر مؤثر طریقے سے عمل درآمد کیا گیا تو نہ صرف صارفین کو بہتر اور سستی گاڑیاں دستیاب ہوں گی بلکہ مقامی صنعت بھی جدید تقاضوں کے مطابق ترقی کر سکے گی، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ حکومت پالیسی کے نفاذ میں تسلسل، شفافیت اور توازن کو یقینی بنائے، ورنہ یہ مثبت قدم بھی نئے معاشی مسائل کو جنم دے سکتا ہے۔ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا ہے، آپ سے ملاقات ہوگی ان شاء اللہ۔